بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. انشاءاللہ امید ہے کہ آپ نے تجوید کا سبق اچھے طریقے سے یاد کر لیا ہوگا. تو نماز کا سبق ہم پڑھ رہے ہیں تجوید میں, تو امید ہے آپ سب کو وہ سمجھ آ رہا ہوگا. آپ لوگ سب کومنٹس میں حوصلہ افزائی کرتے ہیں, بتاتے رہتے ہیں, خوشی ہوتی ہے. اللہ رب العزت آپ سب کی نمازیں قبول فرما لیں, ہم سب کی عبادت کو قبول فرما لیں. بہت شوق سے آپ لوگ سیکھ رہے ہیں, مجھے بھی خوشی ہو رہی ہے کہ لوگ جو ہے نماز سیکھ رہے ہیں, فائدہ ہو رہا ہے سب کو. تو آئیے آج ہم پھر اپنا سبق شروع کرتے ہیں. پہلے سبق میں ہم نے تشہد میں التحیہ جو پڑھی تھی اس میں ہم نے پڑھ لیا تھا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, وہ اچھے طریقے سے امید ہے آپ نے یاد کر لیا ہوگا. تو جو حضرات نئے آئے ہیں اگر وہ سبق سیکھنا چاہتے ہیں تو آئی کے بٹن پر میں نے لنک دیا ہوا ہے پوری پلے لسٹ کا, ساری نمازوں کے سبق اس میں موجود ہیں, تو آپ وہاں سے ان کو سیکھ سکتے ہیں. تو چلیں بغیر وقت جائے کہ ہم اپنا سبق شروع کرتے ہیں. تو آج کے سبق میں ہم پڑھیں گے السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. تو یہاں پر السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین جلدی جلدی میں اکثر لوگ پڑھتے ہیں, تو کوشش کریں تجوید کے ساتھ پڑھیں. یہاں پر ایسا کوئی الفاظ نہیں ہے کہ آپ تھوڑا سا جلدی میں پڑھ لیں کہ وہ نماز کا ترجمہ اسے بدل جائے اور قبول نہ ہو. تو یہاں پر ایسی کوئی چیز نہیں ہے, لیکن اس میں کوشش کریں السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. تو آگے ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. تو یہاں پر ایک غلطی اکثر دیکھی گئی ہے جو کہ میں نے دوسرا کلمہ کی ویڈیو بنائی تھی اس میں بھی یہ بتائی تھی. یہاں پر کون سی غلطی ہوتی ہے؟ اشہد اللہ, لوگ پڑھتے ہیں اشہد اللہ, اشہد نہیں ہے, اش شین کے اوپر سکون کرنا ہے, آگے ہا کے اوپر زبر ہے. آپ لوگ یہاں میں سکرین پر بھی اس کو لگا دیتا ہوں, آپ یہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اشہد اللہ, اشہد اللہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبده ورسوله. تو امید کرتا ہوں یہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. دوسرے کلمے کا جو ویڈیو ہے وہ بنی ہوئی ہے, اس کا لنک بھی میں ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں, آپ وہاں سے بھی اس کلمے کو, اس میں صرف یہ ہوتا ہے کہ وحدہ لا شریک لہ, ہم نے وہ نہیں پڑھنا ہوتا, تو آپ وہاں سے بھی اس ان الفاظ کو ٹھیک طریقے سے سیکھ سکتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیں اور اپنی نمازوں کے بعد دعا آپ حضرات مانگتے ہیں میرے لیے بھی دعا کر دیا کریں. اللہ پاک آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.